الإله لم نزد إلا يقينا بالإله. بسم الله الرحمن الرحيم. توبہ کر دے گانے پر اس سے زیادہ خوش ہوتا سبحان اللہ. توبہ اللہ کو اتنی پسند ہے دو نفل توبہ کے روز پڑھ لیں گے پھر وہی بیٹھے ہوئے باوضو صلی اللہ علیہ وسلم کی دس دس کی یاد کرو صلی اللہ سے درود بھی ہے سلام بھی ہے مختصر بھی ہے تھوڑے وقت زیادہ پڑھا جا سکتا ہے اور وہاں مقبول بھی ہے اس کی دس تسبیحات کرنی ہے دس زیادہ تو نہیں بعد لوگ اگر دس کا پہاڑ نہ ہو یا ایک بتا دیتا تو میں اس کو آسان کیا کرتا ہوں چلو آپ کو یہ آسان کر دیتے ہیں آپ دس کو چھوڑو آپ ایک ہی تسبیح کر لیا کریں بردانے اس کے ہزار ٹھیک ہے آپ تسبیح دس چھوڑیں ایک کریں اور بنے کی بم کی اس کے ہزار ہونے چاہیے کر لیں گے نا آپ ایسا رضوی کافی سے احساس ہے تصور انسان بڑا کام ہے یہ جوتیوں میں لکھا ہوتا قیمت آٹھ روپئے پچا روپئے پیسے الگ نو روپئے لگ سکتے وہ تاثر دیتے ہیں پڑھ لیں گے دو نفل توبہ کے اور صلی اللہ علیہ وسلم کی دس تسبیحات ناغا کبھی نہ کریں ایک دن انشاء اللہ کا بڑا شروع ہو جائے گا میرے پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوگا آپ نے خود فرمایا قیامت کے روز میرے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جو ان کا درود سے زیادہ پڑھتے ہیں اور اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ زیارت رسول بھی ہو جاتی ہے بعض لوگوں کو ہو گئی بس ایسے میں پتا ہے دن دن بڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زیارت تو حضور علیہ السلام کی زیارت جب ہوتی ہے سچ ہوتی ہے دوسری چیزوں کی زیارت بزرگوں کی زیارت شیطان بھی بزرگ بڑھ کے گمراہ کر سکتا ہے لیکن نبی کی شکل میں شیطان کبھی نہیں آ سکتا حضور نے خود فرمایا من رآنی بطرآنی جس نے مجھے خواب میں دیکھا دین کو دیکھا فین شیطان لائے تمسلمی اس لیے کہ شیطان میری شکل نہیں بنا سکتا انبیاء کو اللہ نے صرف والا شیطان دھوکہ دے سکتا کہ میں نبی ہوں ایسا جب حضور کو دیکھو سب جو حضور ہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بڑی تصدیق ہے دیکھو بہت تین بات ہو گیا کہ خواب میں حضور کو دیکھا تو حضور ہی ہوتے اس عمل کی برکت سے ان شاء اللہ زیارت رسول کی ہو جائے صوفیہ لکھتے ہیں کہ درود شریف کے بہت سے فوائد ہیں بہت سے ثواب و پھل ہیں درود شریف کا سب سے میٹھا پھل زیارت رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کچھ لوگ کہا کرتے ہیں ہم سونے میں ہاتھ ڈالتے ہیں مٹی ہو جاتا ہے کاروبار فیل ہوتا ہے خسارے خسارہ ہوتا رہتا ہے کام ہمارے الٹے پڑتے آپ نے کر کے دیکھے ان شاء اللہ کام سیدھے ہونے شروع ہو جائے دنیاوی کام بھی سیدھے ہونے شروع ہو جائے اور ایک فائدہ اور ہے مسلسل کرنے کی برکت ناغا نہ کریں کبھی آپ شروع کریں موت کے دن تک جائیے لیٹتے گا جس طرح فرض نماز تمہارا آدمی بیٹھ کے لیٹ کے پڑھ سکتا ہے تو دوسری بھی پڑھ سکتا ہے لیٹ کے پڑھنا لیکن ناغا نہ کریں اگر ناغا نے کیا ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ آپ یہ درود شریف مدینہ شریف میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہو یہ مبارک دن بھی آئے گا ان شاء اللہ اور وہاں کے حامی محمد بن صالح ایک دن مدینہ شریف کے فرما رہے تھے کہ یہاں حاضر ہو کر ایک بار پڑھنا آپ کے سامنے السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ ایک بار پڑھنا 70 سال کی عبادت سے بہتر ہے اس سے بڑی بدبختی کیا ہوگی جب ہمارے شریف میں حاضری دے کر ہم یہ پڑھتے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کانوں سے سنتے ہیں جتنا دنیا میں حضور کے جو آزاد ہیں ان میں احساس تھا
ادراک تھا، سننے کا، دیکھنے کا، وہ سارے احساسات باقی ہے، اللہ بطل اکم باقی ہے. صاف جس میں انبیاء کی جسم کو زمین پر اللہ نے حرام قرار دیا ہے، زمین ان کے جسم کو نقصان ہی پہنچا، محفوظ رہتے ہیں. انبیاء کا عقیدہ ہے حیات انبیاء کا کھائے نبی انبیاء کی قبروں میں زندہ ہے. اسی کو بتایا تھک جاؤ گے تو آگے جاؤ گے اور تھک تو پہلے میں تھک جاؤں. ہمارے شیخ الاسلام مولانا حسین احمد علی رحمۃ اللہ خدا ان کے اوپر خوش رکھنا اس کی اور ہم وہی کے بڑے خود فرمے سے شیخ الہند کے خاص شاگرد ہیں. بڑی استاد شاگرد کی بہت زیادہ محبت ہے، مثالی محبت. ہم کو دونوں پہ اللہ نظر فرمائے. 17 سال مدینہ میں رہے، 17 دن نہیں 17 سال رہے. اور روزانہ مسجد عربی پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر کے پاس بیٹھ کر آپ نے روزانہ درس حدیث دیا. ایک دن حدیث کے طرف سے فارغ ہوئے، 25 شاگرد آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے. کاشو کا ایک قالین کا طالب علم وہ آیا، اس نے آپ سے سوال کیا کہ حضرت قبر شریف پہ کیا حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں نا مردہ ہوتے ابھی یہ غلط عقیدہ ہے، کفر کے قریب عقیدہ ہے. پھر میں سارے نبی اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہے، ابھی تو نبیوں کے سردار ہیں، ان کی حال سب سے اعلیٰ ہے. اور حدیث بھی سنائی، الانبیاء احیاء فی القبور، سنت بیکری کی حدیث حضور نے خود فرمایا سارے نبی اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہے. خیر وہ نمانا حضرت نے فرمایا جاؤ تم کر کے آؤ، وہ رو رو کر کے آیا. پھر میں مراقبہ کروں، 25 پہلے شجر تھے، چھٹی بجے ہوا سائی میں ہوتے 27 افراد نے مراقبہ کیا، سر گردنوں اپنے گردنے دلوں پر جو کاٹا اسد مدینے کے لیے. تھوڑی دیر کے بعد اسد مدینے سر اٹھایا اور میں سارے آپ کی کوشش تک دیکھوں، سب نے دیکھا. کیا دیکھتے ہیں؟ پردے ہٹ گئے. دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم زندہ سلامت تشریف کرتے ہیں. تو جب آدمی وہاں جا کر یہ صلوات و سلام پڑھتا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کام کو سنتے ہیں، اسی زبان سے جواب دیتے ہیں، پڑھنے والے کے لیے دعا فرماتے ہیں اور اپنی مبارک نگاہوں سے دیکھتے ہیں. اور جس پر حضور کی نگاہیں پڑ جائیں اس کی ساتھ کا کیا جائے. اس لیے اس سفر کی برکت سے ان شاء اللہ مدینہ شریف کی حاضری بھی آسان ہو جائے گی، کر لیں گے خواتین بھی عمل کریں. عمل کرنے سے، ذکر کرنے سے اللہ کی عزت ملے گی، عذاب سے بچاؤ ہو جائے. اس پر واقعہ حضرت بصریہ میں رہتا اس امت کی مشہور ولیہ خاتون سیدہ رابعہ بصریہ پوری ہے، تابعین کے دور کی ہے. صحابہ کو نہیں دیکھا، لیکن صحابہ کے دیکھنے والوں کو دیکھا ہے. سیدہ حسن بصریہ سنتے تھے جو تابعین کہ رابعہ آ رہی میرا بات سننے کے لیے، تو بات بہت ان کا آتی تھی، پھر بات شروع کرتے. اتنی اونچی خاتون سیدہ رابعہ بصریہ بہت مشہور تھی. وفات کا وقت ہوا، اپنی خاتمہ سے فرمانے لگی کہ میں یہ نیا کفن نہیں لانا، یہ گودڑی یہ پرانی سی چادر جو لے کے اوپر میں تحمل کی طرح کرتی ہوں، اللہ کو یاد کرتی ہوں، اس گودڑی کو میرا کفن بنا دے. ایسے ہی کیا گیا. وفات کے چند دنوں کے بعد خاتمہ کی خواب میں آئی، بڑا بہترین لباس پہن کے، کبھی دیکھا ہی نہیں سارے پاس، اور چہرہ عمر میں بڑی تازگی، بہت خوشی ہے.
مشاہد کیا معاملہ ہوا کہ اللہ پاک نے یہ معاملہ کیا ہے کہ میرے بارے میں فرشتوں کو دو حکم دیے. ایک یہ فرمایا کہ ہماری رابعہ کو جنت کا لباس پہنا دے, یہ لباس مجھے پہنایا گیا. دوسرا حکم یہ فرمایا کہ جو کپڑا لے کے آئی ہے کفر کے, جس کو اوپر لے کر ہمارا ذکر کیا کرتی تحجد کے وقت, اس کپڑے کو صفا کے رکھو. قیامت دن جب رابعہ کے عملوں کا ہم وزن کریں گے, کپڑے کا وزن بھی کیا جائے گا. اس کپڑے کو بھی عزت ملی ہے جس کو اوپر لے کر اللہ کا ذکر ہے. اس لیے اللہ کا ذکر درود شریف استغفار اس میں خوب بدلنا چاہیے. خواتین کے لیے خواتین بہت بڑے بڑے عمل کو دن کی, لیکن یہ کہ درود شریف زیادہ پڑھا کر درود شریف کا عمل کو ذکر کیا تو غور و فکر توبہ میں پڑھ کر صلی اللہ علیہ وسلم اس میں کبھی نہ چھوڑے. ٹھیک ہے. دوسرا, ایک تسبیح لا الہ الا اللہ کی ہر نماز کے بعد پڑھنا, صرف لا الہ الا اللہ پڑھنا سبق پورا کلمہ شریف نہیں, شروع میں ایک دفعہ پورا کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آخر میں ایک دفعہ پورا کلمہ شریف, درمیان میں سو مرتبہ صرف لا الہ الا اللہ یہ پڑھا جائے تو اس سے کیا ہوگا. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جو شخص روزانہ 100 بار لا الہ الا اللہ پڑھے قیامت کے روز اس کا چہرہ 14 رات کے چاند کی طرح روشن ہوگا. سبحان اللہ. اس لیے تسبیح لا الہ الا اللہ کی پڑھا کرے. اور ایک بار آیت الکرسی, ایک تسبیح نہیں کہتا, صرف ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھا. آیت الکرسی کا فائدہ یہ حدیث میں بیان کیا گیا ہے, نماز قائم کرسی پڑھتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت رکاوٹ ہے. کیا معنی ہے کہ مرنے کے بعد اس کے لیے جنت ہی ہے, عذاب سے واسطہ نہیں پڑے گا. پر بہت لوگ کو ان کے عذاب کا شکار ہو, لیکن ایت الکرسی پڑھنے والا ایک ساتھ جو ہے مرنے کے بعد جنت ہی ہے, اس کو عذاب سے کوئی واسطہ نہیں ہے, اس کی قبر جنت کا باب بنے گی. اللہ کرنا اللہ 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 اللہ